है कि नहीं, आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर, और क़यामत के दिन पर भी। यौम आखिरत किसे कहते हैं कि जिस दिन हमारा हिसाब व किताब होना है। कुरान ने फरमाया मालिकी यौमिद्दीन, रोज़े जज़ा का मालिक। जिस दिन हमारे हर किए का हिसाब अल्लाह के बारगाह में हमें देनी है, हम अच्छा किए हों या बुरा किए हों, इन तमाम को अल्लाह के बारगाह में पेश होना है। जिसका अमाल अच्छे होंगे उसके दाहिने हाथ में उनका नाम अमाल थमा दिया जाएगा, जिसके अमाल बुरे होंगे, गुनहगार होंगे, हद से ज़्यादा गुनहगार होंगे तो बाएं हाथ में थमा दिया जाएगा यौम आखिरत पर। वल क़द्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाह तआला। छठी चीज़ क्या है? तकदीर पर ईमान। तकदीर किसे कहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में जो भी कुछ अंजाम पाने वाला है, ये अल्लाह ने अपने इल्म के मुताबिक जान गया था कि इंसान क्या करेगा क्या नहीं करेगा, उसकी ज़िंदगी में क्या होना है क्या नहीं होना है। कहा ये कोशिश करेगा, कोशिश में कामयाब होगा, कहा कोशिश नहीं करेगा तभी इसे कामयाबी मिल सकती है, ये अल्लाह ने बना दिया। अब तकदीर का ये मतलब नहीं कि अल्लाह ने जब लिख ही दिया है कि हम फला दिन गुनाह करेंगे तो हमें गुनाह ही करना, हम तो मजबूर हैं, ये इसका मतलब नहीं। अल्लाह ने इंसान को बनाया, इंसान की पूरी ज़िंदगी अल्लाह की नज़र में है कि हमने इंसान को अच्छाई और बुराई करने की ताकत दी। एक तरफ था नेकी का रास्ता, एक तरफ था बुराई का, ताकत हमने दी, ये उसी पे चलना शुरू कर दिया बुराई के कि बदी के रास्ते में। या हम चल रहे हैं कई हज़ार साल बाद अल्लाह की इसमें लिखा गया कि फला दिन फला तारीख में पैदा होगा, इतनी उम्र होगी। अल्लाह इनको अता किया था अक्ल भी, शऊर भी, हर चीज़, लेकिन वो अल्लाह के रास्ते ना चलकर बुराई के रास्ते चला। यही तकदीर है। बहुत सारे लोग तकदीर को गलत समझते हैं। क्या समझते हैं? जब अल्लाह ने गरीबी लिखी दिया है तो हम तो गरीब ही ना होंगे। मेहनत करने के बाद जब आपको हासिल नहीं होता है तब कहिए मेहनत हम करेंगे ही नहीं, और हम कहते हैं नसीब में है तो आ जाएगा। वो चमत्कार हो सकता है, लेकिन सिस्टम है कि हमें कसब करनी है, मेहनत करनी है। जैसे खाना अल्लाह ने दे दिया हमें, मालो ज़रा अता किया है, खाना बन के हाजिर है। अब अल्लाह अगर चाहता है तो खिला देगा। हम बैठे हैं, क्या ख्याल है, हम ऐसे बैठ गए, अब खाना उड़ के आए, हमारा मुंह कोई खोले, हम खोलेंगे नहीं, मुंह कोई खोलेगा अल्लाह की तरफ से, मुंह खुलेगा, अब खाना जाएगा, फिर हम ज़बान हिलाएंगे नहीं, कोई ज़बान को भी हिलाएगा, फिर पेट में जाएगा। ये बेवकूफ़, ऐसा होता है क्या? ऐसा नहीं। तो हमें तकदीर को समझने की ज़रूरत है। हर अच्छी बुरी तकदीर अल्लाह की तरफ से है, हक है ये, लेकिन हमें अच्छाई ही की मेहनत करनी है और बुराई से रोकना है। ये कह के नहीं छोड़ देना है कि अच्छा हो रहा है तो अल्लाह करा रहा है, बुरा हो रहा तो अल्लाह भी करा रहा है, ये नहीं है। तकदीर का मफ़हूम हमें समझने की ज़रूरत है। और सातवीं चीज़ है वलबास बादल मौत, मरने के बाद दोबारा उठाए जाएंगे। इस पर भी हमारा ईमान ज़रूरी है। बहुत सारे लोग क्या कहते हैं मालूम है, मुसलमानों में डहरिया हो गए। वो कहते हैं कि इसी दुनिया में हम अच्छा करेंगे या बुरा करेंगे, अच्छाई मिलेगी तो हमारे अच्छे का बदला है, इसी में हमें जन्नत मिल गई। हम बुराई कर रहे हैं, हमें परेशानियां आएंगी, मुसीबतें आएंगी, यही जहन्नम है, यही जन्नत। इसका ही मतलब, खुशी का मतलब जन्नत और गम का मतलब जहन्नम है। तो उनका अकीदा ख़राब है, वो दीन के दायरे से खारिज है। जन्नत है एक मखलूक है अल्लाह की, जहन्नम भी है अल्लाह की। अच्छा करोगे जन्नत, बुरा करोगे जहन्नम। तो ईमान क्या है कि तस्दीक़ बिमा जा बिही नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह के महबूब, अल्लाह के नबी, हर दौर के नबी की बात है। उस दौर के जो भी नबी, हम अपने दौर की बात कर रहे हैं, हमारे नबी अल्लाह की तरफ से जो भी अल्लाह की तरफ से कानून, दीन, शरीयत, ज़ाब्ता, ज़िंदगी गुजारने के तरीके लेके आए, इन तमाम बातों को दिल से मान कर ज़बान से इकरार करना, ये ईमान है। दिल से मान लेना, ये इंदल्लाह हम मोमिन हो जाएंगे। लेकिन दुनिया में हम मोमिन कैसे हैं? ज़बान से उस बात का इजहार भी ज़रूरी है। अब अगर कोई शख्स दिल से तस्दीक कर लिया, अल्लाह को पहचान लिया, रसूल को पहचान लिया, जान गए कि दीन हक है, लेकिन समाज की खातिर डर से ज़बान से इकरार नहीं कर रहा है, इस दुनिया में वो काफिर ही रहेगा। क्योंकि हम दिल के हाल नहीं जानते, उनका रस्म व रिवाज उनके मजहब के मुताबिक ही होगा
لیکن اس نے اگر اللہ کو پہچان گیا تھا، اللہ کا اقرار کر لیا تھا، رسولوں کو مان گیا تھا، ایمان کی جو بھی 7 چیزیں ہیں اس کو دل سے مان گیا تھا، لیکن ڈر سے اظہار نہیں کر رہا تھا، تو قیامت کے دن وہ اہل ایمان میں تو آ جائے گا، لیکن اس دنیا میں اس کا شمار ایمان میں نہیں ہوگا۔ لیکن کچھ وہ لوگ بھی ہیں کہ دنیا میں زبان سے بار بار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 7 چیزوں کا فراٹے سے جیسے میں ذکر کر رہا ہوں، تو جو ہماری زبان میں لکھ رہی ہے اللہ ہمارے دل میں بھی وہ بنا دے، تب ہم اللہ کے بارگاہ میں مومن ہیں۔ آپ کی نظر میں تو ہم مومن ہیں، آپ کی نظر میں ہم مسلمان ہیں، آپ کی نظر میں ہم تو ایمان والے ہیں کہ ہم بار بار لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہیں، مسلمانوں کے گھر میں ہیں، مسلمان کمیونٹی میں ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہے، مسجد میں آنا جانا ہے، یہ علامت ہے کہ ہم مومن ہیں۔ جب بھی ہماری موت ہوگی ہمیں مسلمان کی قبر میں دفنایا جائے گا اور ہماری جنازہ پڑھی جائے گی۔ لیکن اگر ہم نے دل سے اللہ کو مانا ہی نہیں تھا، رسول کو مانا ہی نہیں تھا، اللہ کی کتابوں کو مانا ہی نہیں تھا، فرشتے، جنت و جہنم کو مانا ہی نہیں تھا، صرف زبان میں تھا دل میں نہیں تھا، تو اس دنیا کی نظر میں ہم مومن ہیں، لیکن اللہ کی نظر میں ہمارا شمار کافروں کے ساتھ میں ہے کہ نہیں؟ تو ہمیں اس چیز کو مد نظر رکھنی ہے۔ اب ہم کہتے ہیں، سب کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایمان والے ہیں، کیوں کہ ہم لوگ تو کلمہ پڑھتے ہیں، مسلمان کے گھر میں ہیں، باپ دادو مسلمان ہیں، خاندان مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں۔ اب ہمارا جو مین مقصد ہے کہ اللہ کی نظر میں بھی ہم مسلمان ہیں۔ کیا ایمان اتنا کمزور ہے کہ انسان کو ایمان کی جو ضرورتیں ہیں وہ پورا نہ کرے؟ جیسے فریجر کا کام کیا ہے، جیسے وہ چلنے لگتا ہے اندر کی کولر، وہ ٹھنڈا کرتا ہے نا۔ اگر کولر صحیح ہے، چل رہا ہے، تو اس کو ٹھنڈا کرے گا اگر پلیٹ صحیح ہے اس کا۔ اگر ٹھنڈا نہیں کر رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ کولر بیمار ہے، نہیں، اس کے اندر کی جو پنکھا ہے جو اس کو ٹھنڈا کر رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ بیمار ہے، صحیح نہیں ہے وہ۔ اگر پنکھا لائٹ چلنے کے باوجود پنکھا نہیں چل رہا ہے، پنکھا دکھ رہا ہے لیکن پنکھا ہوا نہ دے رہا ہو، تو اس کا مطلب کہ اس کے پنکھ جو ہے بگڑ گئے ہیں، بگڑ جائیں گے تبھی تو ہوگا نا۔ پنکھا صحیح رہتا، بہت سارے پنکھے دیکھیں گے کہ جب ان کو بالکل سیدھا کر دیا جاتا ہے چلے گا، لیکن ویسی ہوا نہیں لگتی ہے جیسے لگنی چاہیے، تو اس کو صحیح کیا جاتا ہے۔ ہمیں اس پیمانے پہ اتارنا ہے کہ اللہ کی نظر میں ہم مومن ہے کہ نہیں۔ اللہ تو کہتا ہے کہ ایمان والا وہ ہے جو نماز ادا کرتا ہے، اللہ کی دی ہوئی عطا سے، رزق سے اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرتا ہے، وہ اللہ کا خوف بھی رکھتا ہے، اللہ کی بندگی بھی کرتا ہے، عدل کرتا ہے، انصاف کرتا ہے۔ قرآن کے الگ الگ آیتیں ہیں، یہ اہل ایمان کے بارے میں بتایا، جو مومن ہے وہ یہ کرتا ہے، مومن ہے یہ کرتا ہے، مومن ہے یہ کرتا ہے۔ تو ایمان جس کے اندر ہے وہ یہ چیزیں کریں گے بھی۔ اب ہمیں غور کرنی ہے کہ ہم سماجی دنیاوی نظر میں مومن ہیں کہ اللہ کی نظر میں بھی مومن ہیں۔ ایمان جو ہمارا عقیدہ ہے وہ یا تو سالم ہوگا، صحیح ہوگا، یا بیمار ہوگا، ضعیف ہوگا یا عقیم ہوگا۔ عقیدے کے 4 کنڈیشن، 4 درجے بتائے ہیں متکلمین کے یہاں۔ کن کے یہاں؟ جو علماء کے یہاں ایمان کو عام طور پر یا تو وہ صحیح العقیدہ ہوگا یا فاسد العقیدہ ہوگا، 2 ہی درجے۔ لیکن اہل طریقت کے یہاں، صوفیوں کے یہاں، انہوں نے اس کے 4 درجے کیے ہیں ایمان کے۔ ایک سالم العقیدہ، سالم، سب سے بہتر عقیدہ وہ کس کا ہوگا؟ وہ نبیوں کا ہوگا، سالم العقیدہ۔ دوسرا درجہ آتا ہے صحیح العقیدہ، یہ اہل ایمان کا جو جتنا اللہ کا قرب ہوگا، جسے اولیاء عبادتوں و ریاضتوں میں کامل ہوگا، اس کا عقیدہ کیا ہوگا؟ صحیح ہوگا، صحیح العقیدہ ہوگا، ہے کہ نہیں؟ جو بھی آپ اولیاء کے ساتھ میں آتے رہے، وہ ولی تو ایک نہیں ہے کہ ایک الگ مخلوق ہے۔ ایمان لایا، تقوی اختیار کیا، اللہ نے انہیں بلایا سب۔ ان اولیاء الا المتقون، اللہ کہتا ہے میرے دوست وہی ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں۔ اب درجے ہیں، کس کا تقوی کمپلیٹ ہو جائے گا، کیا اللہ کی طرف سے نور مل جائے گا۔ تو پہلا ہے سالم العقیدہ،
جو انبیاء کا عقیدہ ہے کہ نہیں. دوسرا درجہ آتا ہے صحیح العقیدہ جو باعمل اہل ایمان کا عقیدہ ہے. تیسرا درجہ آتا ہے ضعیف العقیدہ. وہ کیا آتا ہے؟ ضعیف العقیدہ جو بد عمل ہے. کہہ تو رہا ہے کہ میرا عقیدہ صحیح ہے لیکن اس کا عقیدہ بہت کمزور ہے. ضعیف کا مطلب کمزور، سمجھے کہ نہیں. اور چوتھا درجہ آتا ہے عقیم العقیدہ کہ وہ عقیدہ کہتا تو ہے لیکن وہ بانجھ پن ہے، کبھی ان سے صحیح عمل ہوتا ہی نہیں، کرتا ہی نہیں ہے. وہ یہ عقیدے کے ہوئے جو اسلام کے دائرے میں رہ کے ہو رہا ہے، مسلمان ہیں سب. لیکن ایک درجہ آتا ہے فاسد العقیدہ.